सूरह निसा का 22वां रुकू और छठे पारे का दूसरा रुकू। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया, यसअलुका अहलुल किताब, ए महबूब अहले किताब आपसे सवाल करते हैं। अहले किताब ने यह सवाल सरकशी, इनाद और दुश्मनी की वजह से किया, बुग़्ज़ रिसालत की वजह से किया। यसअलुका अहलुल किताब, ए महबूब अहले किताब आपसे सवाल करते हैं, अन तुनज़्ज़िल अलैहिम किताबम मिनस समाई, कि इन पर आसमान से एक किताब आप उतार दें, यक बारगी, यानी ऐसी किताब नाजिल फरमाएं जो एक साथ पूरी की पूरी नाजिल हो जाए। शान नुज़ूल इसका ये है कि यहूदियों में से काब बिन अशरफ और फ़खास बिन आज़ूरा ने सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच्चे नबी हैं तो हमारे पास आसमान से यक बारगी किताब लाइए, पूरी किताब एक साथ नाजिल हो। क्योंकि कुरान मजीद फुरकान हमीद की कभी 2 आयतें नाजिल होती हैं, कभी 5 आयतें नाजिल होती हैं। इस तरह किताब लेकर आइए जिस तरह हजरत मूसा अलैहिस्सलाम तौरात लाए थे। ये सवाल इनका हिदायत को हासिल करने के लिए नहीं था और ना इसलिए था कि किताब नाजिल होगी तो हम उसकी इत्तिबा करेंगे, बल्कि सिर्फ सरकशी और बगावत की वजह से था, बुग़्ज़ रिसालत की वजह से था, इनाद और दुश्मनी की वजह से था। इस पर यह आयत करीमा नाजिल हुई, फ़क़द सअलू मूसा अकबर मिन ज़ालिक, तो वो तो मूसा से इससे भी बड़ा सवाल कर चुके। यानी ये सवाल इनका कमाल जहालत से है। यानी ये बात मालूम होती है कि ये बहुत बड़े जाहिल लोग हैं और इस किस्म की जहालतों में इनके बाप दादा भी गिरफ्तार थे। अगर सवाल तलब हिदायत के लिए होता तो पूरा कर दिया जाता, मगर वो तो किसी हाल में ईमान लाने वाले न थे। फरमाया कि इनके बाप दादाओं ने मूसा अलैहिस्सलाम से इससे भी बड़ा सवाल किया। फ़क़द सअलू मूसा अकबर मिन ज़ालिक, तो वो तो मूसा से इससे भी बड़ा सवाल कर चुके। फ़क़ालू, कि वो बोले, अरिनल्लाह जहरतन, हमें अल्लाह को एलानिया दिखा दो, यानी हम अपने सामने अल्लाह को देखें, ऐसा आप करें। इन्होंने मूसा अलैहिस्सलाम से ये कहा। ये उस वक्त कहा जब मूसा अलैहिस्सलाम की कौम ने बछड़े की पूजा की। मूसा अलैहिस्सलाम कौम के मुतालबे पर कि उन्होंने मुतालबा किया कि हमें एक किताब चाहिए जिस पर हम अमल करें। मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से दुआ की और फिर कोहे तूर पर वो किताब लेने के लिए गए। वो किताब लेकर 40 दिन के बाद आए तो आपने देखा कि पूरी कौम की अक्सरियत बछड़े की पूजा कर रही है। सिर्फ 6 लाख में से 12,000 बचे जिन्होंने शिर्क नहीं किया और बछड़े की पूजा न की। बाकी सब मुशरिक हो गए, मुर्तद हो गए, काफिर हो गए। बछड़े को खुदा समझकर पूजते रहे। फिर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से इन्हें यह हुक्म दिया कि तुम सब अब तौबा करना चाहते हो तो इसका हल ये है कि अल्लाह की बारगाह में तौबा करो और अपनी गर्दनें झुका दो ताकि तुम्हें दुनिया में इसकी सजा दी जाए और तुम कत्ल कर दिए जाओ। मूसा अलैहिस्सलाम की शरीयत में यह था कि अगर कोई मुसलमान मुर्तद हो जाए, फिर अगर दोबारा तौबा करके मुसलमान भी हो जाए, फिर भी दुनिया में उसे कत्ल कर दिया जाएगा। घुटनों के बल ये खड़े हुए, गर्दनें इन्होंने झुका दी।
اور 12,000 افراد جنہوں نے شرک نہیں کیا تھا، بچڑے کی پوجا نہیں کی تھی، انہوں نے تلواریں لے کر ان کے سر اڑائے۔ صبح سے شام تک تقریباً 70,000 افراد مارے گئے۔ موسیٰ علیہ السلام اور حضرت ہارون علیہ السلام روتے رہے، رب کی بارگاہ میں دعا کرتے رہے کہ مالک تو معاف کر دے، اگر اس طرح سب قتل کر دیے گئے تو پوری قوم ہلاک ہو جائے گی اور صرف 12,000 بچیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا قبول فرمائی اور فرما دیا گیا کہ جو 70,000 افراد ہلاک ہو گئے انہیں شہادت کا رتبہ دے دیا گیا، اور جو باقی بچ گئے موسیٰ علیہ السلام اس پوری قوم میں سے 70 کا چناؤ کریں جو اس قوم کے سب سے سمجھدار لوگ ہوں، اللہ کی بارگاہ میں رجوع لانے والے ہوں، تو وہ 70 افراد کا چناؤ ہو جائے اور وہ کوہ طور جا کر اللہ تعالیٰ سے معافی مانگیں تو اللہ تعالیٰ معاف فرما دے گا۔ ان میں سے 70 افراد کو چن لیا گیا اور وہ موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ گئے کوہ طور پر۔ کوہ طور پر انہوں نے جا کر یہ کہا کہ اے موسیٰ، ہم آپ کی بات پر یقین نہیں کریں گے جب تک ہم اپنی آنکھوں سے خود اللہ کو نہ دیکھ لیں۔ فَقَالُوا أَرِنَا اللَّهَ جَهْرَةً، بولے ہمیں اللہ کو اعلانیہ دکھا دو، سامنے ہم اللہ کو دیکھیں۔ آپ ایسا کر دیں تو ٹھیک ہے، ورنہ آپ پر ہم ایمان نہیں لائیں گے۔ فَأَخَذَتْهُمُ الصَّاعِقَةُ بِظُلْمِهِمْ، تو ان کے گناہوں کی وجہ سے انہیں ایک کڑک نے آ لیا، زوردار آواز پیدا ہوئی اور زلزلہ آیا اور 70 یہ افراد ہلاک ہو گئے۔ پھر موسیٰ علیہ السلام نے دعا کی تو اللہ تعالیٰ نے انہیں دوبارہ زندہ فرمایا۔ تو یہاں یہ فرمایا جا رہا ہے کہ محبوب یہ آپ سے سوال کرتے ہیں کہ ایک ساتھ کتاب نازل ہو جائے تو ہم ایمان لائیں گے۔ انہوں نے اس سے بڑا سوال موسیٰ علیہ السلام سے کیا۔ یہ سرکش اور جاہل قوم ہے۔ ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البینات، پھر بچڑے کو لے بیٹھے، یعنی بچڑے کو پوجنے لگے بعد اس کے کہ روشن آیتیں ان کے پاس آ چکی، توریت ان کے پاس آ گئی، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے معجزات جو اللہ تعالیٰ کی وحدانیت اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے سچے ہونے پر واضح دلالت کرنے والے تھے۔ باوجود اس کے کہ توریت ہم نے ایک ساتھ نازل فرمائی تھی، اس کے باوجود اطاعت کرنے کے بجائے انہوں نے اللہ تعالیٰ کے دیکھنے کا سوال کیا، اور یہ دیکھنے کا سوال بھی اللہ کی محبت میں نہیں تھا بلکہ سرکشی کی وجہ سے تھا کہ ہم آپ کو نبی اسی صورت میں مانیں گے جب آپ ہمیں اللہ دکھا دیں۔ ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البینات، تو روشن معجزات دیکھنے کے بعد انہوں نے بچڑے کی پوجا کی۔ فعفونا عن ذلك، تو ہم نے یہ معاف فرما دیا۔ جب انہوں نے توبہ کی تو ہم نے انہیں یہ گناہ معاف کر دیا۔ اس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے کے یہودیوں کے لیے درس ہے کہ وہ بھی توبہ کریں تو اللہ انہیں بھی اپنے فضل سے معاف فرما دے گا۔ وَآتَيْنَا مُوسَى سُلْطَانًا مُبِينًا، اور ہم نے موسیٰ کو روشن غلبہ دیا، ایسا تسلط عطا فرمایا کہ جب آپ نے بنی اسرائیل کو یہ فرمایا کہ تم اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرو، جو تم نے بچڑے کی پوجا کی ہے اس سے توبہ کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ تم اپنے آپ کو قتل کے لیے پیش کر دو، تو 6 لاکھ میں سے 12,000 نے شرک نہیں کیا تھا، بچڑے کی پوجا نہیں کی تھی، باقی لاکھوں کی تعداد میں جو تھے اس میں سے کسی کی ہمت نہ ہوئی کہ وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بات کا انکار کر سکے۔ سب گھٹنے کے بل کھڑے ہو گئے، اپنے سروں کو انہوں نے جھکا دیا اور آپ کی اطاعت کی۔ ایسا اللہ تعالیٰ نے آپ کو روشن غلبہ دیا۔